اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ جیسا کہ حاضرات کے جو بنیاد ہے یعنی کہ رکھی گئی ہے، آپ بہت سے بھائی اور بہنیں جب کامیاب ہوئی ہیں، یعنی کہ جو روحانیت کے عمل میں کامیاب ہوئے ہیں، اب وہ دوسری سیڑھی پر چلنا شروع کریں۔ یعنی کہ بہت سے ایسے بہن بھائی ہیں جو کامیاب ہوئے ہیں حضرات کے یہ روحانی آنکھ کے عمل میں، باطنی آنکھ کے عمل میں وہ کامیاب ماشاءاللہ ہوئے ہیں، تو مجھے بہت خوشی ہے۔ ایک بھائی تھے، انہوں نے ماشاءاللہ ایک پری کو انہوں نے اپنے قابو میں کیا ہوا، میرے خیال بانو پری ہے، اور ایک بھائی ہیں انہوں نے زہرا پری کو بھی اپنے تسخیر کیا ہے۔ تو دیکھیں یہ کب سے لگے ہوئے ہیں، یعنی کہ اگر ان سے پوچھا جائے تو میرا نہیں خیال کہ بہت عرصے سے انہوں نے یہ عمل جو ہے کیا، شروع کیا ہوگا تو یہ اب تک یہاں پر پہنچے ہیں۔ ٹھیک ہے، آج جو میں آپ کو عمل بتاؤں گی، حضرات مقلین یا لطیفو، لطیفو یا لطیفو، یا زبر یا لام زبر، لا توئیں زیریہ تی فا پش فو، یا لطیفو۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلے عروج ماہ نو چندی جمعرات کو آپ نے عمل شروع کرنا ہے، اس میں الہی یا لطیفو کی زکات ادا کرنی ہے۔ 265 مرتبہ آپ روزانہ بعد نماز عشاء بس یہ لفظ پڑھیں گے، یا لطیفو۔ ٹھیک ہے، بعد نماز عشاء فرض نماز کی ادائیگی کے بعد آپ پڑھیں گے، یعنی کہ دیکھیں آپ عشاء کی جب فرض پڑھتے ہو اس کے بعد یہ عمل کرنا، پھر سنتے اور وتر آپ ادا کریں گے۔ ٹھیک ہے، میری بات آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ پہلے آپ نے جب فرض ادا کرتے ہو نماز کے، تو اس کے بعد آپ نے سنتے اور وتر بعد میں پڑھیں، پہلے یہ عمل آپ کریں۔ 5 دن کا یہ عمل ہے، بلا ناغہ، وقت اور جگہ کی پابندی کا خاص خیال رکھیں، ایک ہی جگہ ہو، وقت کی پابندی بھی اس کی کریں، اور پرہیز جلالی کریں، جمالی نہ کریں۔ پرہیز جلالی یعنی گوشت، انڈا، دودھ، یہ اس طرح کی جو پرہیز جلالی میں آپ کو بتایا گیا اس سے پرہیز کریں۔ ٹھیک ہے، بعد ادائیگی زکات نقش کو لکھ کر آپ سامنے بھی رکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے، اس کو دیکھ کر آپ پڑھ سکتے ہو، اور سیاہ خانے کو آپ نے جو ہے کالا کر لینا ہے، حضراتی سیاہی جو آپ کو بتائی گئی ہے اس کے ساتھ۔